हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं 2020 में जो उर्दू का पेपर क्लास 11th का आया था, उसके बारे में आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया कि 2017 का जो पेपर था उर्दू का ही, वो कैसे आया था और कौन कौन से सवालात थे उसमें। आज मैंने 2020 का यहाँ पर लाया है क्लास 11th के बच्चों के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन कौन से सवालात पूछे गए हैं 2020 में। पहला ही जो क्वेश्चन यहाँ पर है, हिस्सा अलिफ, इसमें आपको इक्तबासात दिया गया है। इस इक्तबास को आपको गौर से पढ़कर आखिर पर दिए गए सवालात के जवाबात लिखने हैं। ठीक है, ये यहाँ पर आपको इक्तबासात हैं। एक इक्तबासात ये हैं, तो नीचे सवालात हैं, इनके जवाबात इसको पढ़कर आपको सवालात को जवाबात देने हैं, यानी इनको पढ़कर इन सवालात के जवाबात आपको देने हैं। तो चलिए अगली की तरफ। अगर आपको ये पिछला वाला जो है नहीं आता, ये इक्तबासात आपको नहीं आएगा, तो इसके ऑप्शन भी है यहाँ पर। इसका ऑप्शन भी ये यहाँ पर है, ये वाला। तो ये आप पढ़कर इसके जो सवालात होंगे उनके जवाबात आपको यहाँ पर देने हैं। तो दूसरा सवाल यहाँ पर पूछा गया है, एक कहानी या आखिरी कदम का खुलासा लिखिए। ठीक है, इसके बाद दिए गए सवालात में से सिर्फ 2 के सवालों के मुख्तसर जवाब लिखिए। यानी यहाँ पर कुछ सवाल दिए गए हैं, 4 सवाल दिए गए यहाँ पर हैं। इन चारों में से आपको खाली 2 के जवाब देने हैं। चाहे तो आप ये कर सकते हैं, या तो ये वाला और ये वाला कर सकते हैं। इन चारों में कोई भी 2। ठीक है, तो चलिए अगले की तरफ। इसके बाद मीर अमन की हालात ज़िंदगी तहरीर कीजिए। मीर अमन पर आपकी जो मीर अमन है उसके हालात ज़िंदगी यहाँ पर तहरीर करनी है, यानी लिखनी है आपको। अगर आपको ये नहीं आता, मीर अमन दहलवी की जो हालात ज़िंदगी है ये आपने याद नहीं की, तो इंशाइया पर नोट यहाँ पर आया है, तो इंशाइया पर आपको नोट लिखना है। ठीक है, तो हिस्सा बे की तरफ। 5वां, दर्ज झेल अशार में से सिर्फ 2 के शायर के हवाले से साथ तशरीह कीजिए। आपको यहाँ पर कुछ अशार दिए गए होंगे, उन अशार को आपको देखकर उनके तशरीह करनी है और शायर का भी हवाला देना है। ठीक है, यहाँ पर 2 शायर हैं और यहाँ पर भी 2 शायर हैं, यानी कुल मिलाकर ये 4 शायर हो गए। तो इन 4 शायरों में से आपको खाली कितने की तशरीह करनी है? खाली 2 की। मगर इसमें आपको याद रखना है, शायर जो है जिसने इन अशार को लिखा है उसका भी यहाँ पर नाम लिखना ज़रूरी है। इसके बाद अगर आपको ये अशार नहीं आते तो आप क्या कर सकते हैं काम, यहाँ पर आपका ऑप्शन दिया गया है। तो आप ये कर सकते हैं, किसी एक शायर बंद की तशरीह नज़म और शायर के हवाले से के साथ कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर भी दिए गए हैं। इन दोनों में से आपको यहाँ पर 2 दिए गए हैं, इन 2 में से आपको खाली एक की तशरीह करनी है। एक बंद की तशरीह नज़म और शायर के हवाले के साथ की करनी है। ये भी उसी के साथ हैं, ये वाला भी, यानी 3 आपको दिए गए हैं। ठीक है, ये भी पिछले वाले के साथ हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर शाद अजीम आबादी की गज़ल गोई की खसूसियत बयान करनी है। ठीक है, इसका ऑप्शन नहीं है तो ये ज़रूरी है। यहाँ पर नज़म बंजारनामा के मरकज़ी ख़याल की वजाहत कीजिए, ये भी लिखना है। गज़ल या नज़म पर नोट लिखिए, यानी ये जो भी पेपर आता है तो उसमें या गज़ल पर नोट लिखना है या तो नज़म पे आपको नोट लिखना है। दोनों में से आपको एक न एक याद करना है। अगर मेरा मानेंगे तो आप दोनों ही याद करें, क्योंकि ये एग्ज़ाम में बहुत ही काम आने वाला चीज़ है। ठीक है, दर्ज झेल असलाहत में से 2 के मिसालों के साथ तारीफ़ें कीजिए। रदीफ़ किसे कहते हैं, हुस्न मतला किसे कहते हैं, तशबीह किसे कहते हैं। यानी आपको बताना है रदीफ़ हम किसको कहते हैं, हुस्न मतला किसे कहते हैं, तशबीह किसे कहते हैं, ये भी आपको बताना है। ठीक है, इसके बाद सन्नत सन्नत तजनीस किसे कहते हैं, तलमिया किसे कहते हैं, ये भी लिखना है। इसके बाद हिस्सा जीम जो है, यहाँ पर दिए गए उन्वानात में से किसी एक उन्वान पर 200 अल्फाज का मजमून लिखे। या तो आपको कश्मीर जन्नत बेनज़ीर लिखना है, ठीक है, मगर वो होना चाहिए 200 अल्फाजों पर मुश्तमिल होना वो चाहिए। ठीक है,
دوسرا اگر یہ آپ کو نہیں آئے گا تو اس میں دوسرا بھی ہے، گیا وقت پھر ہاتھ نہیں آتا، بھارت کا جمہوری نظام، ٹھیک ہے، یہ بھی کرنا۔ اپنے دوست کو امتحان میں شاندار کامیابی حاصل کرنے پر مبارکبادی کا ایک خط لکھے، 10 مارکس کا ہے بھائی یہ والا، ٹھیک ہے۔ یا اگر آپ کو وہ نہیں آتا تو آپ یہ لکھ سکتے اپنے علاقے کی گلی کوچوں کی خستہ حالی پر ایک اخباری رپورٹ تحریر کیجیے۔ یہ بھی نہیں آتا تو یہ کر سکتے ہیں، اپنے دوست کی دکان میں ریڈی میڈ کپڑوں کا نیا اسٹاک آیا ہے جس کے سیل کے لیے ایک اشتہار تحریر کیجیے، ٹھیک ہے، یہ بھی کر سکتے ہیں آپ۔ حصہ دال میں درج ذیل سوالات میں سے صرف دو سوالات کے جوابات لکھے، یعنی یہاں پر آپ کو 3 سوالات دیے گئے ہیں، 3 ہیں یا اور علاوہ دیکھیں گے ہم، اور مت ہیں، ہاں 3 ہی سوالات یہاں پر ہیں، تینوں میں سے آپ کو خالی کتنے کرنے ہیں، 2 سوال کرنے ہیں۔ یا تو آپ فورٹ ولیم کالج نے اردو نثری کی ترقی میں کیا رول ادا کیا، دوسرا انجمن پنجاب نے اردو نظم کی ترقی میں کون سا رول ادا کیا، اردو زبان کی ابتدا سے متعلق کوئی مستند نظریے بیان کیجیے، ٹھیک ہے، تینوں میں سے آپ کو خالی 2 کرنے ہیں۔ اس کے بعد درج ذیل حروف کی مثالوں کے ساتھ تعریف کیجیے۔ حروف، اس کی آپ کو مثالوں کے ساتھ تعریف کرنی ہے، یعنی حروف ندا کسے کہتے ہیں اور اس کی بھی آپ کو ایگزامپل دینی ہے۔ حروف ندا اگر ہم دیکھیں گے، میں آپ کو تھوڑی ہنٹ دوں گا یہاں پر، حروف ندا وہ حروف ہیں جس میں ہم کسی کو پکارتے ہیں، یعنی ندا ہم کہتے ہیں آواز کو، جس میں ایگزامپل ہم لکھ سکتے ہیں ارے، اوئی، ٹھیک ہے، ابے، ادھر دیکھ، کرتے ہیں نا کسی کو ہم، ہاں۔ حروف استدراک اور حروف تشبیہ، یہ بھی آپ کو کرنا ہے۔ اس کے بعد آبجیکٹو یہاں پر ہیں 13واں آبجیکٹو مصروعی سوالات، ہر سوال کے لیے 4 جوابات دیے گئے ہیں، ان میں سے صحیح جواب کو چن لیجیے۔ مرزا فرحت اللہ بیگ کب پیدا ہوئے، یعنی آبجیکٹو یہاں پر آپ کو دیے گئے ہیں، مرزا فرحت اللہ بیگ صاحب جو ہیں کب پیدا ہوئے، 1880 کو ہوئے، یا اس ڈیٹ پہ ہوئے، اس ڈیٹ پہ ہوئے، اس ڈیٹ پہ ہوئے، یہ آپ کو لکھنا ہے۔ اس کے بعد جواہر لال نہرو نے ایک یادگار وصیت میں کس ندی کا ذکر کیا ہے، سیدھا یہ گنگا کا، ٹھیک ہے۔ ریڈی کا لال نور خان کس کا لکھا ہوا خاکہ ہے، مولوی عبدالحق کا، فرحت اللہ بیگ کا، سر سید احمد خان کا، یا رشید احمد صدیقی کا، کس کا لکھا ہوا ہے، چاروں میں سے آپ کو ایک آپشن چننا ہے جو صحیح ہوگا، ٹھیک ہے۔ 12واں بانگدرا میں کس کی شاعری تصنیف ہے، یہ بھی لکھنا ہے۔ نصاب میں شامل فرض لطیفہ کس کی تخلیق ہیں، اقبال کی ہیں، حالی کی ہیں، نذیر اکبر آبادی کی ہیں، یا اکبر الہ آبادی کی ہیں، یہ بھی لکھنا ہے۔ 13واں مثنوی سحر البیان کے مصنف کون ہیں، یہ لکھنا ہے۔ مرزا شوق ہیں، دیان شنکر نسیم ہیں، میر حسن ہیں، یا اقبال ہیں۔ اس کے بعد خبردار پھر ایسا نہ کہنا، گرامر کی روح سے خبردار کیا ہے، حرف تردید ہے، حرف نفرین ہے، حرف تنبیہ ہے، حرف اضافت ہے، میرے خیال سے حرف تنبیہ ہے کیونکہ اس میں اس کو خبردار کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ پڑھ کر گرامر میں دیکھیے کہ حرف تردید کسے کہتے ہیں، نفرین کسے کہتے ہیں، تنبیہ کسے کہتے ہیں، اضافت کسے کہتے ہیں، اور بھی اس کے بہت سارے ہیں جیسے استدراک ہیں، ندا ہیں، حرف تشبیہ یہاں پر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، بہت سارے ہیں وہاں پر، آپ چاہو تو دیکھ بھی سکتے ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلی کی اور۔ ارے نادان ایسی حرکت سے باز آ جا، گرامر کے اعتبار سے ارے کیا ہے، میں نے پچھلے ہی بولا ارے یعنی اس میں آواز دیے جاتے ہیں، ارے ارے یعنی حرف ندا، ٹھیک ہے۔ اسی سے ہم دوسری کی طرف آتے ہیں، دہلی اور آگرہ بڑے شہر ہیں، دہلی اور آگرہ کیا ہیں، خطاب ہیں، اس میں علم ہے، اس میں نکرہ ہے، اس میں معرفہ ہے۔ چونکہ دہلی اور آگرہ، دہلی جو ہے ایک جو ہے یہ سینٹر ہے تو اس کا نام جو ہے خاص ہے، اور آگرہ بھی خاص جگہ ہے کیونکہ وہاں پر کیا ہے، تاج محل ہے۔ تو کیا یہ کتاب ہے، نہیں ہے، کتاب نہیں ہے۔ اس میں علم ہے، نہیں ہے۔ اس میں نکرہ ہے، نہیں ہے۔ تو اس میں معرفہ ہے کیونکہ اس میں معرفہ جو ہوتا ہے خاص ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگلی کی اور لاسٹ والا جو کوشچن یہاں پر پوچھا گیا ہے آبجیکٹو ہے، احمد روٹی کھاتا ہے، گرامر کے لحاظ سے کھاتا ہے کیا ہے، فعل مستقبل ہے، فعل مضارعہ ہے، فعل حال ہے، فعل ماضی ہے۔
دیکھیے کہ یہاں پر جو احمد روٹی کھاتا ہے وہ ابھی بھی کھاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہوا کہ وہ ابھی بھی کام ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ حال ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہاں پر لکھا گیا ہوتا احمد روٹی کھا رہا ہے یہاں پر، تو پھر سے فعل حال ہوگا، احمد روٹی کھائے گا، تو اس کا مطلب ہوگا کہ یہ کس میں آئے گا، فعل مستقبل میں آئے گا، کیونکہ وہ کھائے گا، ٹھیک ہے۔ احمد نے روٹی کھائی، تو اس کا مطلب آئے گا وہ فعل ماضی ہے۔ تو دیجیے مجھے اجازت، آج جو میں نے یہاں پر آپ کے سامنے جو 2020 کا پیپر لایا ہے، تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا کس طرح کا پیپر ہے۔ میں پھر سے آپ کو پیچھے لے جاؤں گا تاکہ آپ اسکرین شاٹ لے سکیں گے۔ تھینک یو ویری مچ دوستو، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی دبانا۔